रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मेडिकैम खेलो पाकिस्तान HBL PSL 8 पावर्ड बाय द ऑर्किड स्कूल, मी बॉडी स्प्रे, इट्स ऑल अबाउट मी, बिन एहसान, एतमाद ग्रोसरीज एंड A&I एंड कनेक्ट 2.2। इसके साथ मैं हूं आपका मेजबान डॉक्टर बुलंद इकबाल और मेरे साथ मौजूद है मेरी साथी मेजबान सहर फातिमा। जी नाज़रीन, तो ये प्रोग्राम हम आपके सामने लेके आते हैं। आज मैं कुछ दिनों के वक्फे के बाद दोबारा आपके सामने यहाँ हाजिर हूँ, क्योंकि मैं शहर से बाहर था और मेरी गैर मौजूदगी में सहर ने इतनी अच्छी तरीके से इस प्रोग्राम को कंडक्ट किया है कि मैंने फैसला किया कि फिर सहर को इसका जो है ना हिस्सा होना चाहिए इस प्रोग्राम का। न्यूज़ एंकरिंग अपनी जगह, लेकिन प्रोग्राम एंकरिंग की बात और होती है। कैसा लगा आपको ये प्रोग्राम होस्ट करते? पहले भी आपने किया है वैसे, इस सीजन से पहले वाला सीजन भी, क्या कहेंगी? अच्छा लगा, और एक वही बात है, एक्सपीरियंस होता है, प्रैक्टिस जरूरी होती है हर चीज के लिए। और साथ ही साथ मैं ये भी बताती चलूं कि डॉक्टर साहब जो है वो इस्लामाबाद से आए, इस्लामाबाद का टूर करके और इस्लामाबाद को जितवा के भी आए। तो बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि कराची किंग्स को आपने आउट करवा दिया और इस्लामाबाद को जबरदस्त मौसम और बड़ी अच्छी आबो हवा वो देख के आ रहा हूँ। लेकिन यहाँ कराची आया तो गर्मी, फिर अंदाजा हुआ कि हाँ अपना ये जिसी गर्मी में ही है वैसे, मगर आपने जितवा दिया इस्लामाबाद को। इस्लामाबाद देखिए जिस तरीके से जो परफॉर्मेंस थी, हालांकि कराची किंग्स ने भी बहुत अच्छा स्कोर किया कल का। जो कि हम अगर मैच की बात करें तो 201 का स्कोर मैं समझता हूँ कि किसी भी टीम के लिए एक अच्छा स्कोर होता है डिफेंड करने के लिए। इसलिए कि कल की जो मैच था उसमें टॉस जीता था कराची किंग्स ने और उसके बाद खुद से उन्होंने बैटिंग के लिए बैटिंग करने का फैसला किया था। तो ये समझा जा रहा था कि अब शर्जील के आने से और कुछ चेंजेस हुई थी, जिसकी वजह से ये था कि चलें जी कराची किंग्स शायद कम बैक करेगी। पहले इनिंग्स में नज़र भी आया वो कम बैक, लेकिन इस्लामाबाद ने तो कल कमाल ही कर दिया। यानी 4 बॉल पहले ही जो है ना वो 204 रन स्कोर कर दिए, मैच जीत लिया। कराची किंग्स को 2 पॉइंट की बड़ी शदीद ज़रूरत थी और अब देखना ही होगा कि आगे जो है ना क्या पोजीशन बनेगी। लग ऐसा रहा है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स फिर इस दफ़ा शायद इस टूर्नामेंट से बाहर जा रहे हैं, लेकिन क्रिकेट है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। क्या ख्याल है आपका? ऐसा ही है। और इसी तमाम तरह सिचुएशन पर बात करने के लिए हमारे साथ पैनलिस्ट मौजूद होते हैं और स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं। सबसे पहले मैं वेलकम करूंगी फरहान फरीद साहब, हमारे साथ मौजूद हैं, आपको वेलकम करेंगे प्रोग्राम में। दूसरी जानिब मेरे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर हसन जावेद, सर आपको भी वेलकम करेंगे। जी, इसके साथ साथ हमें कुछ देर में ज्वाइन कर रहे हैं ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज जुनैद खलील नैनीताल वाला, उनसे भी हम बात करेंगे और उनसे भी जानेंगे कि वो क्या कहते हैं कराची की इस हार के हवाले से और पेशावर की जीत के हवाले से। बहरहाल नाज़रीन, इससे पहले कि अपने इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं, आइए पहले जो हमारे स्कोर्स हैं, यानी जो हमारी टीम्स की पॉइंट्स की पोजीशन, यानी पॉइंट्स टेबल क्या कहता है PSL HBL PSL एडिशन 8 का, आइए पहले वो देखते हैं, उसके बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। जी, ये पॉइंट्स टेबल के हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँगा कि लाहौर कलंदर्स जो हैं वो इस पॉइंट्स टेबल पर लीड कर रहे हैं। कलंदर्स और यानी उनके जो है ना वो यानी इस नंबर 1 की पोजीशन पे हैं 10 पॉइंट्स के साथ। दूसरे नंबर पे आने वाली टीम है मुल्तान सुल्तान्स जो 8 पॉइंट्स के साथ दूसरे नंबर पर हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड भी 8 पॉइंट्स के साथ तीसरे नंबर पे हैं, जबकि चौथे नंबर पे जो है वो पेशावर ज़ल्मी की टीम है 6 पॉइंट्स के साथ। कराची किंग्स 5वें नंबर पे है 4 पॉइंट्स के साथ। और ये बड़े मासूम बेचारे कोयटा ग्लैडिएटर्स वाले जो हैं, ये इनका लास्ट नंबर है, आखिरी नंबर है इनका। और अब देखना ये होगा कि ये कोयटा ग्लैडिएटर्स जो है वो किस तरह अपना कम बैक करती है, ख़ास तौर पे यानी इस टूर्नामेंट के हवाले से लगता नहीं है अब हालात मुश्किल लग रहे हैं। इसी के साथ हमें ज्वाइन कर लिया है हमारे बहुत अच्छे एक स्पोर्ट्स एनालिस्ट हैं मुनीर कादरी साहब, भी इस वक्त जो है ना वो तशरीफ़ ला चुके हैं। मुनीर कादरी साहब को भी हम खुश आमदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मुनीर कादरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। थैंक यू जी। कट कर लें, मुनीर कादरी साहब आ गए, ओके चलें ठीक है। अच्छा जी, मुझे बताइएगा जुनैद साहब से रब्ता हो जाए तो फिर उनसे भी बात करनी है। जी, और उसके बाद जो है ना फिर हम इस प्रोग्राम को आगे भी बढ़ाएंगे। फरहान फरीद राजू साहब, आप क्या कहते हैं सर कल के मैच के हवाले से? सर कल जितना खून जल चुका है कराची की हार के बाद, अब ज़्यादा जलाना नहीं चाहिए और रिलैक्स होकर बैठ जाना चाहिए कि अब किसी को ये उम्मीद नहीं दिलानी चाहिए कि कराची की टीम के कोई चांस है। अब आपने जैसे बात की कि अभी भी क्रिकेट के लिहाज से देखा जाए तो चांस है, तो मैं नहीं समझता कि कराची की टीम अब कोई होप दिलाने की जरूरत है, क्योंकि मुल्तान की टीम जो है इस वक्त 8 पॉइंट लेके बैठी हुई है और लाहौर कलंदर 10 पॉइंट के साथ है और इन दोनों का आपस में आज मैच है। पता चलेगा कि आज कौन सी टीम जो है वो दो मैचेस अभी बाकी हैं ना, 2
मैचेस दो मैचेस बाकी है कराची के पास, सिर्फ एक पॉजिटिव चीज, कोयटा ग्लैडिएटर में तो 4 मैचेस बाकी हैं, उनको तो फिर चांस है जी। कोयटा का चांस भी मैं नहीं समझता, आप सब कर लें। क्रिकेट में असल चीज होती है नियत, आपकी नियत सामने आती है। बदनियती पे कोई चीज अगर सच रही हो, बट रही हो, देखिए अगर चारों मैचेस कोयटा ग्लैडिएटर जीत जाती है 10 पॉइंट्स पे आ जाएगी। कोयटा ग्लैडिएटर चारों मैच कैसे जीतेगी, आप मुझे ये बताएं सर। मैं देखिए जब किसी भी खेल में बात होती है तो मफरूजे की बुनियाद पे बात, चले वो चारों मैच जीत लेगी तो कितने 10 पॉइंट होगी उसके ना, उसके 10 पॉइंट हो जाएंगे। तो उनके जो आपस में जो मैच है वो भी तो कोई टीम हारेगी जीतेगी ना। पॉइंट पोजीशन में थोड़ी सी ऊपर जरूर आ सकती है, जी बिल्कुल आ सकती है। क्रिकेट मतलब आप अगर कैसे क्रिकेट पॉइंट ऑफ व्यू से कह रहे हैं कि अभी तक उनका गेम खत्म नहीं हुआ, उस लिहाज से आप कह सकते हैं कभी किसी का गेम खत्म नहीं हुआ, क्योंकि कोई भी इस टूर्नामेंट से बाहर नहीं हुआ, ठीक है, उस लिहाज से आपकी बात सही है। लेकिन कराची की टीम जो है वो मुसलसल जो है वो जिस तरह शिकस्तें खा रही है, पिछले पीएसएल में 9 शिकस्तें खाई थी, इस पीएसएल के अंदर तक 5 शिकस्तें खा चुकी है। और मतलब कोई तो वजह होगी, कोई तो ऐसी बीच में खला होगी जो कराची की टीम नहीं कर पा रही। क्या वजह है उसकी? वसीम अकरम साहब जो है इतनी हार के बाद भी बाहर नहीं जाते। फरहान साहब आपसे मजीद बात करेंगे, लेकिन इस वक्त मैं और सहर वेलकम कहना चाहेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं, ऑनलाइन हमें ज्वाइन किया है ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज जुनैद खलील नैनीताल वाला। अस्सलाम वालेकुम जुनैद भाई, खुशामदीद कहते हैं सर, वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम, थैंक यू। वेलकम सर। क्या कहते हैं सर, एक तरफ तो आपकी जो टीम है वो लाहौर कलंदर्स वो इस वक्त टॉप पे है, लेकिन दूसरी जानिब हम जिस शहर से बिलोंग करते हैं हमारी शहर की टीम अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही सर। कल क्रिकेट तो अच्छी खेली लेकिन पॉइंट्स के हिसाब से जो है वो टीम जो है ना वो यानी नहीं, इस रन्स के हिसाब से सेकंड इनिंग में जो है ना वो इस्लामाबाद यूनाइटेड ने काम कर दिया। क्या कहेंगे सर आप कल के मैच के हवाले से? देखिए मैं क्या कहूँ यहाँ पर ना, क्योंकि एक्चुअल में आई थिंक दे डन एवरीथिंग राइट। दे स्कोर अ वेरी गुड टोटल 204 रन, 201 रन। अब 200 रन जो है ना वो रोज तो चेज होते नहीं है। हाँ। लेकिन बट अब यहाँ यही कह सकते हैं कि भाई बेचारे कराची वालों की या कराची वालों की मैनेजमेंट की किस्मत ही खराब है। एंड इटसेल्फ कैप्टन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मिंग, 92 रन, सब अच्छा खेल रहे हैं। मतलब कल के मैच में तो सबने अच्छा खेला था एंड वी वर एक्सपेक्टिंग कि भाई बॉलिंग जो ना अच्छी होगी, आमिर की, इमाद की अपनी, बट मतलब तबरेज शमसी वन ऑफ द बेस्ट स्पिन ऑप्शन, बट क्या कर सकते हैं। It was not a good day for कराची, ये कह सकते हैं कि एक बैड डे था कराची के लिए। नो आई थिंक इस्लामाबाद की जो ना प्लानिंग, आपका इनकी एग्जीक्यूशन, आजम खान की बैटिंग, देखें उन्होंने दे प्लेड अ गैम्बल। फहीम अशरफ को उन्होंने जो ना वो आपका 2 डाउन भेज दिया जो नॉर्मली जो ना हमें नजर नहीं आता। आई थिंक ही स्कोर वेरी वेल 41 रन। उसके बाद आजम खान ने आके जो ना वो बिल्कुल ही जो ना वो कमर तोड़ दी कराची की। शादाब खुद जो ना फॉर्म में नहीं थे। अगर कल हमने देखा कि इस पोजीशन के ऊपर शादाब जो ना वो खुद जो ना वो पीछे चले गए। मतलब ही इज नॉट रिजिड, वो अपने लिए नहीं खेल रहे, वो बेसिकली जो ना टीम के लिए खेल रहे हैं। नजर आ रहा है कि उनको जो ना सिर्फ मकसद ये है कि भाई हमें जीतना चाहिए, इस्लामाबाद यूनाइटेड जीतनी चाहिए। लेकिन बस यही कहेंगे भाई कराची का बैड डे था। ठीक है जी सर, क्या पूछना चाहेंगे? जी मैं जुनैद भाई से बस यही पूछना चाहूंगी, अगर इमाद वसीम की बात की जाए तो थ्रू आउट टूर्नामेंट में देखा जाए तो उनकी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी रही है, तो आप क्या समझते हैं मोहम्मद नवाज की पोजीशन वो ले सकते हैं? देखिए अगर आप इस वक्त सवाल पूछेंगे तो बिल्कुल आप सही कह रही हैं, उनको लेना भी चाहिए। अगर बेसिकली पीएसएल इज द क्राइटेरिया फॉर पाकिस्तान टीम तो बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये सवाल जो ना वो इमाद के लिए नहीं होना चाहिए ना, उन सारे यंगस्टर्स के लिए भी होना चाहिए कि जिन्होंने यहाँ पर जो ना ये परफॉर्म किया, उनको भी ये सेम वजह से पीएसएल पे परफॉर्म करने के बाद जो ना वो जगह मिलनी चाहिए। तो खाली इमाद के बारे में ये बोलना कि भाई उन्होंने पीएसएल में अच्छा परफॉर्म किया है तो उनको जो ना वो जगह दे देनी चाहिए, तो वो जो ना थोड़ा सा अनजस्टिस होगा उन तमाम यंगस्टर्स के लिए जिन्होंने अपनी दिल जान जिगर सब लगा दिया। And they really performed well in fact. I think PSL is one of the biggest example for Pakistan cricket और I think उन्होंने अपने लिए सिलेक्शन जो ना क्राइटेरिया आसान और मुश्किल दोनों कर दिया। अच्छा सर, आप क्या समझते हैं, ये बताइएगा कि ये जो कहा जा रहा है कि अब शायद कोयटा और कराची टूर्नामेंट से आउट हो जाएंगे, हमारे एनालिस्ट भी कह रहे हैं, आप क्या कहते हैं सर इस हवाले से? देखें आप वर्ल्ड कप के अंदर T20 वर्ल्ड कप के अंदर पाकिस्तान जो ना बिल्कुल स्क्रैच आउट हो गया था एंड देन समहाउ नीदरलैंड ने जो ना साउथ अफ्रीका को हरा दिया, फलाना ने फलाना को हरा दिया। तो अगर ये सारी चीजें रह के कराची और कोयटा जो ना आगे आ सकती है तो शायद आ जाए, बट अगर आप प्रैक्टिकली देखें क्रिकेट के जो ना टर्मिनोलॉजी में देखें तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है।
कराची और कोयटा बिल्कुल स्क्रैच आउट हो गया. द वे दे आर प्लेइंग दे डोंट डिजर्व टू प्ले टॉप 4 और खेलना भी नहीं चाहिए उनको. आई थिंक जो डिजर्व करती हैं वही टॉप 4 में जाए. अब मिरेकल जो ना वो खामाखाई जो ना इट्स नॉट गुड फॉर अ क्रिकेट. सर क्या समझते हैं कोयटा को क्या करना चाहिए सर? कप्तान तब्दील करना चाहिए, मैनेजमेंट तब्दील करनी चाहिए? कुछ लोग कहते हैं जी मैनेजमेंट का फॉल्ट है, कुछ कहते हैं जी कप्तान ही नहीं नजर आ रही, कुछ कहते हैं जी कप्तान की परफॉर्मेंस ही सही नहीं है. जब खुद परफॉर्म नहीं करेगा, खुद नीचे के नंबरों पे आएगा तो कैसे टीम परफॉर्म करे? आप क्या कहते हैं सर? देखें, आई थिंक दे आर स्टार्टिंग फ्रॉम देयर मैनेजमेंट. उनको अपनी मैनेजमेंट जो ना चेंज करनी चाहिए. उनको बेसिकली कोई अच्छा सा साइकाइट्रिस्ट जो ना वो हायर करना चाहिए. जो बेसिकली प्लेयर को जो ना वो कॉन्फिडेंस और उसकी अपनी गलतियां जो ना उसको बताए, कहाँ पर वो लैकिंग कर रहे हैं. अब आप देखिए ना कोयटा के अंदर जो ना उन्होंने जेसन रॉय को हायर किया हुआ था. ही वाज अनएबल टू परफॉर्म. बांग्लादेश गया, दूसरे वनडे में उसने सेंचुरी मार दी. अब बेचारे कोयटा वाले क्या करें? मुझे तो ये भी समझ नहीं आता कि हम जिन लोगों को क्रिटिसाइज करते हैं वो दूसरे ग्राउंडों में जाके जो ना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्म कर जाते हैं. तो आई हैव नो आइडिया. आई थिंक वो कोई बकरे शकरे जो ना काटें, अपने ऊपर से बलियां उतरवाएं. यही हो सकता है बस. अच्छा सर, आजकल एक सवाल जो है वो बड़ा अहम हुआ हुआ है. शाहीन शाह अफरीदी की अगर बात की जाए तो शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से एक सवाल बड़ा ज़ेरे बहस है कि उनको कैप्टेंसी दी जाए. तो इस हवाले से आप क्या कहते हैं और सेकंड और थर्ड पर किसको ओपिनियन दी जाती है? इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जबकि शाहिद अफरीदी ने भी मशवरा दे दिया है कि ये बड़ा कबल अज़ वक्त होगा, उनको नहीं देनी चाहिए. अभी कॉन्फिडेंस लेवल इतना नहीं है उनका, प्रेशर भी आ जाएगा उन पर. लेकिन शाहीन के साथ जो ना एक बहुत अच्छा प्लस पॉइंट ये है कि उनको एक जो टीम यूनिट मिला है जो लाहौर कलंदर ने पिछले 8 सालों से इन्वेस्टमेंट की हुई थी, और प्लस इन टर्म्स ऑफ देयर सिलेक्शन एज वेल. तो शाहीन के साथ जो ना राशिद खान जैसे प्लेयर, आपका फखर जैसे प्लेयर, आपका ये सारे जो ना अटैच्ड हुए हैं. अब जब आप इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने के लिए जाते हैं ना तो वहां पर आप पिक नहीं कर सकते. आपके पास जो भी जो आपके पास रिजर्व है ना वो आप यूज जो ना वो कर रहे होते हैं. जो पाकिस्तान का टैलेंट है, इंटरनेशनल टैलेंट आपके साथ अटैच नहीं होता. तो आई पर्सनली थिंक कभी भी जो ना फास्ट बॉलर जो ना कभी भी जो ना अच्छा कप्तान जो ना साबित नहीं हुआ. और हिस्ट्री ने हमेशा से ये प्रूव किया हुआ है, क्योंकि फास्ट बॉलर जो ना वो थोड़े से जो ना ओवर एग्रेसिव होते हैं. और अगर हमने दुनिया में कामयाब कप्तान देखे हैं, एग्जांपल धोनी की है, एग्जांपल क्लाइव राइट की है, दे वर ऑल कूल काम. हमने स्टीव वॉ को कप्तानी करते हुए देखा, हमने इमरान खान को कप्तानी करते हुए देखा. दे वर ऑल इन अ फील्ड, दे एक्चुअली सेट एन एग्जांपल फॉर एवरीवन. अब अगर जो ना मतलब ये लोग शोर करना शुरू हो जाएंगे, जैसे हमने वसीम अकरम को कप्तानी करते हुए देखा था, बकार यूनुस को देखा, तो आई डोंट थिंक द फास्ट बॉलर कभी भी जो है ना वो अच्छा कैप्टन बन सकता है. तो मेरा वोट तो बिल्कुल ही अगेंस्ट है. और अगर पाकिस्तान को बाबर आजम को चेंज ही करना है तो आई थिंक शादाब खान इज वन ऑफ द बिगेस्ट एग्जांपल कि भाई इस्लामाबाद यूनाइटेड पिछले थ्रू आउट 8 सीजन जो ना अच्छा परफॉर्म करते हुए आई है. 2 टूर्नामेंट वो जीती भी है, और अदरवाइज हर सारे टूर्नामेंटों के अंदर वो बेसिकली प्ले ऑफ में क्वालिफाई किया, विच इज नॉट अ स्मॉल थिंग. ठीक. अच्छा सर, बस ये बता दीजिए, लास्ट क्वेश्चन आपसे करना चाहेंगे, आज के मैच के हवाले से क्या कहते हैं? लाहौर कलंदर वर्सेस मुल्तान सुल्तान्स, क्या समझ रहे हैं? वैसे तो आप लाहौर कलंदर को ही सपोर्ट करेंगे, और लाहौर ऑलरेडी नंबर 1 टीम है इस वक्त टूर्नामेंट की. लेकिन दोनों ही जो ना बहुत अच्छी जो ना वो क्रिकेट खेल रहे हैं. दोनों ही टॉप ऑफ द लाइन जो ना वो बैठे हुए हैं. दोनों ही जो ना मतलब पॉइंट टेबल जो ना वो लीड कर रहे हैं, और दोनों ही बड़ी सेंसिबल क्रिकेट जो ना वो खेल रहे हैं. दोनों के पास अच्छा फायर पावर है, बट लाहौर के पास जो बेसिक डिफरेंस है ना वो बेसिकली अच्छी बॉलिंग का है. लेकिन सारी टीमें जो ना वो 200 रन जो ना वो डिफेंड कर लेती है, 180 190 रन. बट इन पिचेस के ऊपर लाहौर हैज दी ओनली क्वालिटीज जो बेसिकली 150 140 रन भी डिफेंड कर लेते हैं. और उन्होंने एग्जांपल प्रूव करके भी दिया है. बिल्कुल बिल्कुल. तो आई थिंक अगर आप मुझसे पूछें तो इस वक्त 55 और 45 जो ना वो फर्क है. 55% लाहौर कलंदर है और 45% जो ना वो मुल्तान सुल्तान. ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया जुनैद भाई, आपने प्रोग्राम के वक्त निकाला. नाज़रीन, ग्रुप मैनेजिंग डायरेक्टर मेडिकैम ग्रुप ऑफ कंपनीज जुनैद खलील नैनीताल वाला हमारे साथ ऑन कॉल मौजूद थे. प्रोफेसर हसन जावेद मौजूद हैं. क्या कहते हैं सर? जिस तरह इन्होंने कहा कि, और ये भी कह रहे हैं जी कोयटा और कराची का कोई चांस नहीं रहा. बात हम इसलिए कर रहे हैं कोयटा कराची पे कि दोनों में कराची के लड़के हैं और हमारा मेन इंटरेस्ट होता है कोयटा कराची से. क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. कोयटा और कराची अब आते हैं या नहीं आते हैं तो डेफिनेटली हम अपनी अटैचमेंट तो शो कर सकते हैं, हमारे कराची के लोग हैं. लेकिन अगर इमाद वसीम ने कल अच्छी परफॉर्मेंस दी है तो हमने इन 4 सालों में इमाद वसीम के अलावा और क्या प्रोड्यूस किया?
PSL سے، اگر وہی دوبارہ نکل کے آ رہے ہیں سامنے. اور دوسری طرف اگر ہم غور کریں شاہین شاہ آفریدی کے حوالے سے، تو ہماری جو من حیث القوم ہمارے ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کہ ہم بہت ہی شارٹ تھنکنگ کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں چیزوں کو لے کے. اور دنیا جو ہے، امریکہ جو ہے، وہ اگلے 50 سال کی پلاننگ کر کے بیٹھا ہوا ہے کہ کس طرح چلنا ہے اپنے تمام سسٹم کے اندر. تو اس وقت اگر بابر اعظم کو ہٹائیں تو کیوں ہٹائیں، سوال پہلا یہ ہے. اور اگر شاداب کو لاتے ہیں تو کیوں لائیں. لازماً شاداب ایک بہت اچھی چوائس ہے، رضوان بھی ایک بہت اچھی چوائس ہے، لیکن ہم یہ کیوں بھولتے ہیں کہ شاہین شاہ آفریدی کی اگر 15 مہینوں کی کارکردگی آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو سوائے انڈیا کے میچ کے، جب پاکستان نے پہلی بار ورلڈ کپ میں ہرایا، لاسٹ ایئر جو ورلڈ کپ ہوا تھا پہلا، تو اس میں مائیکل ویڈ نے شاہین شاہ آفریدی کی 2 گیندوں پر 6 لگائے تھے. وہ میچ چلا گیا ورلڈ کپ ہمارے ہاتھ سے. اب آپ لاسٹ T20 ورلڈ کپ میں آ جائیے کہ شاہین شاہ آفریدی کی ڈائیو کی وجہ سے وہ باہر گئے اور افتخار آئے پھر، اور افتخار کی جو وہ اوور اور گیندیں تھیں اس سے ورلڈ کپ چلا گیا. تو شاہین دیکھیں، ہم کہہ رہے ہیں نا کہ ہماری مینجمنٹ کیا کر رہی ہے. بہت آسان ماڈل ہے بوسٹن کانفیگریشن گروپ کا کہ آپ SWOT انالیسس کر لیجئے. آپ کی اسٹرینتھ کیا ہے ٹیم کی، پلیئر کی اسٹرینتھ کیا ہے، ویکنیس کیا ہے، اسٹرینتھ پہ اپرچونٹی کیا ہے، اور ویکنیس پہ تھریٹس کیا ہیں. کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہے، اپنا ڈیٹا خود ڈالیے، SPSS سافٹ ویئر پہ انالیسس کر لیجئے. لیکن یہ کہ ڈیفینیٹلی جب ہم خود سب کچھ جانتے ہوئے دوسروں پر بیس کریں گے تو یہی ہوگا ہمارے ساتھ کہ ہم بہت شارٹ پہ اس کو بھی کپتان بنا دیں، اس کو بھی کپتان بنا دیں. ایسے کوئی قوم اپنی منزل نہیں حاصل کرتی. نہیں لینے چاہیے، بالکل صحیح فرما رہے ہیں آپ. یعنی سر ہمیں دیکھ کے انالیسس کر کے پھر فیصلہ کرنا چاہیے. منیر قادری صاحب آپ کیا کہتے ہیں سر؟ آپ کا ذرا میچور انالیسس ہوتا ہے، خاص طور پہ کراچی اور کوئٹہ آپ سمجھتے ہیں ٹورنامنٹ میں ہیں موجود، کیونکہ سینئر آدمی آپ سمجھتے ہیں، اسے کئی ٹورنامنٹ دیکھ چکے ہیں آپ. کراچی اور کوئٹہ میں اگر ہم یہ کہیں کہ ان دونوں میں سے کون جیتے گا، یعنی ان کے آپس میں جب میچ، نہیں سر ہم کہہ رہے ہیں کہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں چاہتا ہوں یہ بتانا کہ کراچی اور کوئٹہ میں اگر ہم پوچھیں تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ رائے دے سکتے ہیں یہ کہہ کہ کراچی یا کوئٹہ. لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ کراچی اور کوئٹہ کیا 4 ٹیموں میں شامل ہوگی جو ٹاپ 4 ہے، تو وہ میرے خیال میں قبل از وقت نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ ہماری غلط ریٹنگ ہے. 4 ٹیموں کا ہمارے لحاظ سے فیصلہ ہو چکا ہے. ایسے کرکٹ اگر اتنی خراب ہوتی تو اب تک ان کے رزلٹ اچھے آ چکے ہوتے، اور ان کی کارکردگی اتنی اچھی ہوتی تو کوئی نہ کوئی پوائنٹ مزید یہ لے چکے ہوتے. اب جو پوائنٹ ہے اور جو ٹیموں سے میچ ہے وہ آلریڈی 8 پوائنٹ 10 پوائنٹ پہ چل رہے ہیں، تو کم سے کم کہیں جا کے تو وہ 1-2 پوائنٹ لیں گے نا. صرف ہم یہ تو نہیں ہے کہ بھائی ایک ہی ٹیم کھیل رہی ہے، اس نے 5-6 میچوں میں تو کوئی پرفارمنس دی نہیں ہے، 6 میچوں میں کچھ نہیں کیا. اب آگے آخر میں یہ ہے کہ جی اب کریں گے، اب کا تو اب کا ٹائم. لیکن پاکستان تو یہ کر کے دکھا چکا ہے سر، 92 کے ورلڈ کپ میں دکھایا یہ کر کے. وہ اس کے کئی اور اس وقت بھی اگر آپ جیسے لوگ ہوتے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا کوئی چانس نہیں ہے. بالکل جو نیشنل قوم اگر دیکھا جائے اور سینسیٹیو انداز میں، تو اس انداز میں وہی جواب ہوتا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن جو جذباتی انداز ہے وہ تو یہ پاکستان جیتے گا. یعنی ہم سیمی فائنل باہر بھی جائے، تم کہیں گے فائنل میں ٹرافی لے کے آئے گا، تو بھائی ہوتا پی آئی اے. ایک مسلمان کا اعتقاد بھی تو ہوتا ہے نا، معجزے بھی تو اللہ تعالیٰ کر کے دکھاتا ہے. میں بالکل بے شک، لیکن یہ کہ معجزات جو ہے، کیونکہ یہ 90% جو ہے پاکستان سپر لیگ جو ہے وہ پاکستان کی ہے. پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، کوئی بھی جیتے گا تو پاکستان سر، کوئی بھی شہر. دیکھیں 92 ورلڈ کپ کی آپ نے بہت اچھی مثال دی یہاں پہ، لیکن پرابلم یہ ہوتی ہے کہ جب کبھی بھی ہم کسی کو بھی ریٹ کریں گے نا تو 2 چیزوں پہ کرتے ہیں. پہلی چیز ہوتی ہے کردار، اور دوسری چیز ہوتی ہے نظام. جیت تو 313 بھی جیت گئے تھے بیٹل آف بدر میں، تو دونوں چیزیں تھیں وہاں پہ. اگر ہم بات کرتے ہیں کراچی کی، بالکل 92 میں بھی ایک ایگزامپل ہے، وہاں اللہ کی مدد تھی. کریکٹر پہ شک ہے لوگوں کے، میں اس جانب نہیں جانا چاہ رہا ہوں، میں تو اکراس دا بورڈ بات کر رہا ہوں. کردار کی بات کی نا آپ نے، کردار آپ کا گیم میں نظر آتا ہے. اچھا آپ رول کی بات کریں گے، اس کا کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ جی کردار گیم میں آپ کا نظر آ رہا ہوتا ہے. تو آپ دیکھیں وہاں انگلینڈ کے خلاف بارش کا ایک پوائنٹ ملا تھا ہمیں. میں بڑی محتاط ہو کے اس لیے گفتگو کرتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب جو ہے 90 ڈگری پہ گھومنے کے ماہر ہیں، تو میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں میں 360 پہ گھومتا ہوں. چلیں ٹھیک ہے جناب، پھر تو پورے 4 کوارٹر پہ نظر رکھنی پڑے گی مجھے اب. تو ساری چیز یہی ہے کہ جب ان 2 میں کسی ایک چیز کی کمی ہو جائے گی تو وہاں جیت ممکن نہیں ہے. کیا ان کے میدان میں آنے سے وہ جذبہ نظر آ رہا ہے؟ کیا کوئی نظام نظر آ رہا ہے؟ پہلے وہ جذبہ دو، اللہ تعالیٰ کی مدد تو اس وقت آئے گی نا جب پہلے آپ میں جذبہ ہو. جو بدر کے لوگوں میں جو جذبہ تھا، معجزے تو انبیاء پہ آتے تھے، انسانوں پہ معجزے نہیں آئیں گے کبھی بھی. یہ سمجھنے والی بات. بالکل صحیح آپ نے کہا. اچھا سر بریک پہ جانا ہے. جو اپنی حالت کو بدلنا نہیں چاہتا اللہ اس کی حالت نہیں بدلتا. یہ وہی شعر مجھے یاد آ گیا کہ اللہ تعالیٰ بھی اس کی حالت نہیں بدلتا، نہ ہو جس کو خیال خود اپنے
اپنی حالت بدلنے کا. بالکل. سہر آپ بتائیے کہ اب کراچی ہارا تو کیا جذبات تھے, کیا لڑکیوں کی طرح روتی ہیں؟ پہلے ایک زمانے میں ہم دیکھتے تھے ہنری جو ہے نا وہ کمنٹری کر رہے ہوتے تھے, وہ لڑکیوں کی جھمکے دکھاتے تھے اور خاص طور پہ دعائیں کرتے ہوئے یا روتے ہوئے دکھاتے تھے. تو آپ کا یہ جذبات ہوتے ہیں میچ دیکھتے ہوئے, کراچی کا میچ؟ اور جب کراچی سے بڑی ہمیں جو ہے وہ ایک طرح سے امیدیں وابستہ تھیں, مگر کراچی کنگز جو ہے وہ ٹورنامنٹ میں باہر ہو گیا اور ہم ہارے. اور وہ لگ رہا ہے مجھے آج سہر کی شکل سے لگ رہا ہے کہ کل کافی ڈسہارٹ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اچھا کیا خیال ہے بریک لے لیں, آپ بریک اناؤنس کریں. جی ٹھیک ہے جی, پروگرام کا سلسلہ ایسے ہی جاری ہے ناظرین, واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. جی ناظرین ویلکم بیک, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میڈی کیم پریزنٹس کھیلو پاکستان HBL PSL 8 powered by Me Body Spray, it's all about me, the Orchid School, ADI Group of Companies, Connect 2.0, اعتماد گروسریز اینڈ بن احسان. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال, میرے ساتھ موجود ہے میری ساتھی میزبان سحر فاطمہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اور ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کراچی اور کوئٹہ کی. اس کے علاوہ کل کا جو میچ ہوا کراچی ورسز اسلام آباد کا, کیا وجہ ہوئی کہ کراچی ایک اچھی پرفارمنس کے بعد بھی میچ بچا نہیں سکا؟ 201 کا ٹوٹل دینے کے بعد لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید کراچی کی ٹیم یہ میچ جیت جائے گی اور وہ 2 کروشل پوائنٹس جس کی ضرورت تھی کراچی کو وہ مل جائیں گے, اور شاید کراچی کی ٹیم جو ہے وہ لاسٹ یا 5ویں نمبر پہ نہ آئے بلکہ 1 نمبر اوپر چلی جائے. لیکن یہ کل نہیں ہوا. فرحان فرید راجو صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پروفیسر حسن جاوید ہمارے ساتھ موجود ہیں, منیر قادری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فرحان فرید صاحب آپ کیا کہتے ہیں, آپ یہ بتائیں کہ کل کا جو میچ ہوا وجہ کیا سمجھتے ہیں, کراچی کیوں نہیں فنش کیوں نہیں کر پائی؟ دیکھیں اگر جہاں تک میچ کی بات کریں تو کراچی نے میچ نو ڈاؤٹ 4 میچ اچھے کھیلے, 2 میچ جو ون سائڈ ہاری ہے, لیکن 4 میچ ایسے کھیلے ہیں کہ 2 دفعہ ایسے مواقع آئے کہ ان کی جو بیٹنگ تھی وہ جتوا سکتی تھی. شعیب ملک جو ہے فنش نہیں کر سکے, بین کٹنگ میچ نہیں کر سکے. کل کا میچ ایسا تھا ان کی بالنگ کے اوپر تھا کہ یہ بالنگ جب 3 وکٹیں گرا دی تھیں ایسے ایک موقع پہ, تو ایسا لگ رہا تھا کہ فہیم اشرف کو اوپر بھیجا تھا, شاداب اور آصف کے اوپر کہ وہ آئے. لیکن تبریز شمسی نے پچھلے میچ میں جو 3 وکٹیں لی تھی ہیں یہاں بھی ان کا جادو نظر آنا شروع ہوا تھا. لیکن اعظم خان دیوار بن گئے, اور اعظم خان نے جو اننگ کھیلی ہے دوسری دفعہ, ایک دفعہ انہوں نے کوئٹہ کو اپنی بیٹنگ سے ہرایا تھا اور آج اپنی بیٹنگ سے کراچی کو. تو دونوں کراچی کی جو سائڈ ہیں اعظم خان کی وجہ سے ہاری ہیں, تو اعظم خان کا تو حشر برا ہونے والا ہے, کیونکہ اعظم خان نے پہلے کوئٹہ کی نمائندگی کی, اس کے بعد وہ کراچی سے انہوں نے اپنی کرکٹ کا آغاز کیا اور دونوں ٹیموں کے خلاف شاندار اننگ کھیلی. کراچی کی ٹیم نے بالنگ بیٹنگ دونوں شعبوں میں جو ہے وہ ناکام ہوئی ہے, اور کراچی کی ٹیم آج ناکام نہیں ہوئی. 6ٹھا PSL فاتح چیمپئن بننے کے بعد جو چیمپئن والے کام ہوتے ہیں کراچی نے وہ چھوڑ دیے, اور 7ویں PSL میں وہ 9 میچ ہار گئی, 8ویں PSL میں وہ اب تک 5 میچ ہار چکی ہے. تو کراچی نے لگ رہا اپنا ٹارگیٹ اچیو کر لیا تھا کہ جو انہوں نے ٹارگیٹ تھا 6ٹھے PSL میں فاتح بن کے وہ چیمپئن بن گئے تھے. وہ سمجھتے تھے کہ PSL کا تو چیمپئن بن گئے, اب ایک فارمیلٹی چل رہی ہے. مطلب کراچی کی نیت نظر نہیں آئی. عرفان خان نیازی 7 میچوں میں کھیل گئے اور کوئی پرفارمنس نہیں, مسلسل کھیلے. شعیب ملک 7واں میچ کھیلے, کوئی پرفارمنس نہیں. شرجیل خان کو 2 میچوں میں اچھی پرفارمنس کے بعد تیسرے میچ میں تھوڑی سی ایوریج پرفارمنس پہ باہر کر دیا. وسیم اکرم 15 میچ ہارنے کے بعد بینچ پہ آرام سے اسی طرح بیٹھے ہیں. مطلب ان کو بھی کوئی پوچھنے والا ہے کیا؟ کراچی کا نام لگا ہوا ہے جو اربوں روپے کا ہے, کیا کروڑوں روپے کی ٹیم خرید کے آپ بولتے ہیں کہ بس اب ہمیں کوئی کچھ نہیں بولے؟ کراچی والوں کا اربوں روپے کا نام لگا ہوا ہے, کراچی والوں کی عزتیں لگی ہوئی ہیں. کراچی والے, میں جب پچھلے 2 PSL میں کھیلتا جب دیکھتا تھا اسلام آباد والے, جب آپ سے ملیں گے ایسا لگا کہ آپ سوچیں گے کیا کہیں گے, آپ سے کتنی بے عزتی کریں گے. کل مجھے ایسا لگا کہ میری بے عزتی ہے ہی نہیں, بے عزتی تو اس کی ہوتی ہے جس کی عزت ہو. شہریت تو نہیں بدل لیا وسیم اکرم پہ ڈال. میرے خیال میں فرحان فرید صاحب نے سوچا کہ میں اب میں کراچی سے شفٹ ہو جاؤں گا, میں اسلام آباد چلا جاؤں گا. ایک فیل ہوتی تھی جب ہم پچھلے سال ہار رہے تھے, لیکن اس دفعہ ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری کوئی عزت ہی نہیں ہے. جو عادت سی ہو گئی ہے اس طرح کی کہ ہم ہار کے, تو سلمان اقبال صاحب تو ہم نظر ہی نہیں آتے کہ گراؤنڈ پہ کہیں نظر آئیں. کیسے نظر آئیں گے؟ کوئی مینٹور ہمیں فہد مصطفیٰ نظر آ رہے ہیں, نہ جاوید شیخ نظر آ رہے ہیں, نہ مہوش حیات نظر آ رہی ہیں. ان کے جیت جتنے بھی ایمبیسڈر سب غائب ہو گئے. مطلب یہ کہ گلیمر کی وجہ سے ٹیم جیتی سب نہیں, وہ اصل میں مخالف ٹیم جو ہے نا ان کو دیکھنے میں لگ جاتی ہے, اس کی وجہ سے جب دبئی کے ٹکٹ ملتے تھے تو دبئی میں بڑا شور ہوتا تھا, بڑا نظر آتے تھے. اب کراچی میں شفٹ ہوا ہے تو کراچی میں تو زیادہ تعداد. لیکن فرحان بھائی آپ نے یہ آئیڈیا پہلے کیوں نہیں دیا؟ اچھا ویسے یہ ہے کہ کوئی مطلب جو پبلک بیٹھی ہوتی ہے, کیا اس کے ہونے سے فرق پڑتا ہے کیا میچ میں؟ سہر آپ کیا کہتے ہیں؟ بالکل ایسا ہوتا ہے. اب فرحان فرید چاہ رہے ہیں کہ دبئی کی پبلک یا وہاں کی گیدرنگ یہاں لے آئیں. نہیں, یہاں کی پبلک دبئی جاتی تھی اور جب یہاں میچ ہو رہے ہیں تو یہاں سے غائب ہے. مطلب یہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ کراچی کی ٹیم ہار رہی ہے اس وجہ سے ہو رہا ہے یا کوئی اور وجہ ہے؟
اچھا آپ کے خیال میں کیا ہو سکتا ہے؟ میرے خیال سے وجہ ہے کہ کراچی کی ٹیم مسلسل ہار رہی ہے اور ان کو دبئی میں جو شاپنگ کے مواقع ملتے تھے وہ کراچی میں نہیں مل رہے، اور اس طرح جس طرح سلمان اقبال صاحب نے جو ان کو فیسلٹی دبئی میں دی تھی وہ یہاں پر نہیں ملی ہوں گی، اس لیے کوئی کراچی کو بھی تو منی دبئی کہا جاتا ہے، اس طرح سے اگر جب وہ یہاں پہ پرفارم نہیں کر پائے، فرحان فرید صاحب چاہتے ہیں کہ ان کو بھی کراچی ٹیم کا حصہ بنا لیا جائے، کسی نہ کسی پوزیشن پہ لے لیا جائے. نہیں فیضان باقر بھی جا رہے ہیں اور وہ کافی ہمارے ایک پینل کے بہت اچھے کوچ ہیں، تو وہ اگر اپنے ایکسپیرینس شیئر کریں گے اس کے بعد نظر آئیں گے. لیکن کراچی کی ٹیم کو کراچی والے اون ہی نہیں کر رہے تو اب کراچی کیا اون کرے گی؟ بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے جی، آپ بتائیں پروفیسر حسن جاوید صاحب کیا کہتے ہیں؟ کہہ رہے ہیں کراچی کی ٹیم کو کراچی والے اون نہیں کر رہے، پھر کون ہے جو کراچی کی ٹیم کو اون کر رہا ہے؟ دیکھیں لوگ تو اون کر رہے ہیں، اور جس بات پہ مجھے ان کی ہنسی آئی کہ جب عزت ہی نہ ہو تو بے عزتی کیا ہوگی، اس پہ مجھے ہنسی آنے لگ گئے ان کی بات پہ. دیکھیں کراچی جو ہے نا، وہ میں نے ابھی لفظ ایک کردار کا یوز کیا تھا، کریکٹر آپ کے سامنے. کریکٹر یہ ہے کہ جب بابر اعظم جاتے ہیں عامر کے پاس اور کہتے ہیں کہ ویل ڈن یو ہیو گاٹ می آؤٹ ٹوڈے ان دا گیم، تو عامر وہاں ملنے سے بھی چاہتے ہیں ملاقات بھی نہ کریں بابر اعظم سے. اسے کردار کہتے ہیں گیم کے اندر. تو اس چیز کی جو ہے وہ جب انسان میں پرابلم آ جائے نا تو ہم کبھی بھی ٹارگٹ پہ نہیں جا سکتے. جتنا پیسہ آپ کراچی کی ٹیم کو اس میں دیکھ لیجئے ٹورنامنٹ کے اندر، یہ رن چیز کرتے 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 کچھ رن سے ہار گئے، یہ ڈیفینس کرتے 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 اس میں بھی ہار رہے ہیں. تو آخر دیکھیں کہیں نہ کہیں کوئی بیماری ہے باڈی میں. ٹھیک ہے، جب تک وہ بیماری کو ڈائگنوز کرنے کی ضرورت ہے. وہ بیماری بہت واضح ہے کہ ایویلویشن انٹرنل فیکٹر کی بھی ہونی چاہیے جی، ایویلویشن ایکسٹرنل فیکٹر کی بھی ہونی چاہیے. جی جی نہیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں منیر قادری صاحب. منیر قادری صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا کہ کراچی کی ٹیم کیا آپ کے خیال میں بزنس کے طور پہ بنائی گئی ہے؟ یعنی ہمیں ٹیم جو ہے وہ پی ایس ایل کے دوران جیسے پی ایس ایل اسٹارٹ ہوتا ہے تو اس کی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں لوگوں کو، لیکن کیا ایک پی ایس ایل سے دوسرے پی ایس ایل کے درمیان یہ ٹیم ساتھ جیل ہو کے کھیلتی ہے؟ کیا کوئی پلاننگ کرتی ہے؟ کیا یہ کراچی سے اچھے لڑکے نکالنے کے لیے سوچتے ہیں کہ جی ہم کراچی کے لوگوں کو ایمرجنگ کرکٹر کے طور پہ موقع دیں؟ میرے خیال میں تو یہ ایک بزنس پوائنٹ آف ویو سے کراچی کی ٹیم کو اون کرتے ہیں، اور اس میں کرکٹ کا پہلو بہت کم نظر آتا ہے. اگر کرکٹ کا پہلو نظر آتا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کنزیکٹیولی جو ہے ہارنے کے بعد آپ کا وہ ایٹیٹیوڈ رہے، وہ انوائرمنٹ رہے، وہ سراؤنڈنگ میں سارے معاملات رہیں، اسی طرح آپ غلطیاں کرتے چلے جائیں. تو مسٹیک اگر آپ کر رہے ہیں تو اگلے میچ میں آپ اس کو دہرائے نہیں. لیکن یہ تو کہتے ہیں نا متواتر جو ہے وہی سسٹم کے تحت چل رہے ہیں جس سے وہ پہلا میچ کھیلنا شروع ہوئے تھے. اور شاید ان کو اس لیے پرابلم نہیں ہے کہ یہ 7ویں ٹورنامنٹ کے اندر پی ایس ایل کے اتنا بری طریقے سے ایکسپوز ہوئے تھے کہ وہ کہتے ہیں اب تو ہم پھر بھی ایک میچ جیت گئے، ایک آدھ میچ بقول آپ ایک آدھ پوائنٹ اور لے لیں گے. تو وہ کہیں گے دیکھیں لاسٹ ایئر سے تو ہماری پرفارمنس پھر بھی اچھی ہے. سیکنڈ نمبر پہ یہ ہے کہ پھر وہی والی بات آتی ہے لاہور قلندر کی اور ملتان کی خصوصاً، یعنی جسے کہتے ہیں نا ریکروٹ جسے کہتے ہیں، انہوں نے کھلاڑیوں کو ریکروٹ کیا ہے، ان کو پالش کیا ہے. ایسے ہی مینجمنٹ کے لحاظ سے دیکھیں تو اسلام آباد جو ہے اس وقت پشاور زلمی اور اسلام آباد، اس کو اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے بالکل اپنے کھلاڑیوں کا اسٹریٹجی کا ایک جو بنائی ہے اس میں ان کی بڑی جیل ہو کے کھیل رہے ہیں، ان کا اعتماد بحال ہو رہا ہے اور ان کے اندر ایک ٹیم اسپرٹ نظر آ رہی ہے. اصل میں یہ ساری چیزیں جو باتیں ہو رہی تھیں اس میں ایک ٹیم اسپرٹ کا لفظ استعمال کرنا ہم لوگ بھول گئے. ٹیم اسپرٹ نہیں ہے، اور ٹیم اسپرٹ آتی ہے جب آپس میں ایک ماحول ہو اور ایک انڈرسٹینڈنگ چیز کے لیے ہم جائیں. دیکھیں اسپرٹ کہاں ضرورت ہے؟ اسپرٹ ہارنے کے لیے ضرورت تو نہیں ہے، اسپرٹ تو جیتنے کے لیے ضرورت ہے. جب پالش کرنے کے لیے بڑی ضرورت ہے، جیتنے کے لیے نہیں چاہیے. باقی جو کاروبار تو واقعی سوری ڈاکٹر صاحب یہاں پہ بہت آپ نے اسپرٹ کا اچھا لفظ استعمال کر دیا ہے. دیکھیں سلمان اقبال صاحب کی نیت پہ کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے بہت کچھ کیا ہے شہر کی ٹیم کے لیے جو کر سکتے تھے. لیکن کوئی بھی ٹیم یا کوئی بھی قوم نا وہ ایک مقصد کے لیے جیتی ہے دنیا میں. آپ اگر مثال لیں روس نے بھی ایک میزائل ٹیسٹ کیا ہے پوزائیڈون کے نام سے. وہ پوزائیڈون جس کو انہوں نے سونامی بم کا بھی نام دیا ہے. 2017 میں سعودین جو خبر رساں ایجنسی ہے اس نے بریک کی تھی خبر، دنیا نے توجہ نہ دی، اور اب پاکستان میڈیا نے بھی 2023 جنوری میں اس کو تصدیق کر دیا ہے. یہ ایسا میزائل ہے جو 500 فٹ سمندری لہریں بلند کرے گا پھٹنے کے بعد. 500 فٹ آپ اندازہ لگانے کہ زمین سے یہاں بھی ٹاپ پہ ہماری 10 فٹ ہے، یہ 500 فٹ کی لہریں بلند کرے گا یہ. اور اس کے بعد روس نے کہا کہ ہم پورا انگلینڈ وائپ آؤٹ کر دیں گے، ناردرن امریکہ بھی وائپ آؤٹ کر سکتے ہیں. اب معجزہ ہوا، فرض کیجئے کوئی شخص اس پانی سے بھی نکل گیا 500 فٹ کے اوپر سے زندہ بچنے کے لیے، بٹ وہ بھی نہیں بچ پائے گا کیونکہ وہ پانی ریڈیو ایکٹیو واٹر بن جائے گا، تیزابی پانی بن جائے گا. تو امریکہ کے جو ہیوی واٹر بن جائے گا، H3O جسے بالکل صحیح. امریکہ کے ریسرچ ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ وہ قیامت کا دن ہوگا اگر روس نے ٹیسٹ کیا، کیونکہ ارتھ آربٹ بھی بدل جائے گا.
اچھا سر، اب آپ چونکہ انٹرنیشنل چیزوں پہ وہ رکھتے ہیں، فزکس سے بھی بڑے واقف ہیں، مجھے بتائیے گا کہ ٹرکی کے زلزلے کے بارے میں بھی کہا گیا کہ جی کوئی تھیوری ہے یہ زلزلہ نہیں تھا بلکہ آرٹیفیشل ٹریمرز کریٹ کیے گئے ٹرکی کو تباہ کرنے کے لیے، سیریا کو تباہ کرنے کے لیے. دیکھیں یہ فروری کی 6 تاریخ کو زلزلہ آیا تھا اور فروری کی 3 تاریخ کو نیدرلینڈ کے پروفیسر ہے پروفیسر فرینک، انہوں نے بتا دیا تھا کہ یہ ایک انتہائی 8.something یا 7.6 کے ریکٹر اسکیل پہ ایک زلزلہ آئے گا ترکی میں، لبنان میں، شام میں اور جارڈن وغیرہ. کیسے بتا دیا تھا انہوں نے؟ ہاں یہ آپ نے بہت اچھا کوشچن کیا. دیکھیں اس میں جو ہے نا دنیا میں ہوتی ہیں ہمارے پاس ٹیکٹونک پلیٹس، جیسے کہ پاکستان میں ٹیکٹونک پلیٹس ہیں ہمالیہ کے ماؤنٹینز کی طرف، تو کراچی میں ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے. کہتے ہیں اسلام آباد سے بھی گزر رہی ہے ایک خاص جی ٹیکٹونک جو پلیٹس ہوتی ہیں. اب ایک مشین انہوں نے باقاعدہ بنائی بھی ہے کچھ ہڈن فورسز نے، اور اس کو سرٹین کلومیٹر کے اندر ڈالتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اس ٹیکٹونک پلیٹس کو چھیڑتے ہیں تو زلزلہ ہوتا ہے. تبھی کوریا کی جو میئر تھے انہوں نے کہا تھا کہ ہم اب اس زلزلے کو نہیں مانتے. آپ چھوٹی سی مثال لے لیں، 4000 قریب بلڈنگ اس وقت ترکی میں تباہ ہو گئی. اگر کوئی ایئر فورس حملہ کرے گی تو اس کو کتنا میزائل گرانا پڑے گا اس کو تباہ کرنے کے لیے؟ کہ ٹیکٹونک پلیٹس کو ہلا دیا جائے. آپ سمجھ رہے ہوں گے میری بات کو؟ مانتے ہیں اس تھیوری کو یا نہیں؟ نہیں میں بالکل میں بہت بڑا جملہ یہاں پہ کہنے جا رہا ہوں آپ کے پروگرام کے اندر، کیونکہ میں لوگوں کی ایک نالج کے لیے آپ سے پوچھ رہا تھا. کچھ ہڈن طاقتیں دنیا میں چاہ رہی ہیں کہ دوبارہ حضرت سلیمان کا دور واپس لے آئیں، کیونکہ ان سے بڑی حکومت کسی کی نہیں تھی. یہ جنات پر بھی حکومت کرتے تھے، ہوائیں بھی ان کے کنٹرول میں تھیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی مرضی سے بارشوں کو بھی، چائنا نے بیان دیا تھا کہ ہم نے 2025 میں وہ صلاحیت حاصل کر لیں گے کہ ہم پورے انڈیا پہ بارشیں برسا سکتے ہیں. ہو رہی ہے نا، جیسے دیکھیں دبئی میں باقاعدہ کہ سیڈنگ کر کے بارش کرائی جاتی ہے، اور ایک کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہمارے اس تو انشاءاللہ کراچی میں کوئی خطرہ نہیں ہے زلزلے کا. جو یہ پیشن گوئی کر رہے ہیں کچھ لوگ، کراچی میں خطرہ نہیں ہے، لیکن اگر ہوا تو اس کے پیچھے میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ کچھ فورسز ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے منیر قادری صاحب، آپ تھوڑے سے آج کے میچ کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہیں گے، اس لیے کہ ہم کل کے میچ کی تو کافی بات کر چکے ہیں. لاہور قلندرز پلس یعنی ورسز ملتان سلطان. آپ کیا سوال کرنا چاہیں گے؟ چلیں سحر سے سوال. جی میں یہی سوال کروں گی، ملتان سلطان دونوں ہی فرسٹ اور سیکنڈ پوزیشن پر ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں آپ جو میچ ہونے جا رہا ہے اس میں؟ دیکھیں جو دونوں ٹیمیں اس وقت اپنے پوائنٹ ٹیبل پہ فرسٹ اینڈ سیکنڈ پہ ہیں، تو اتنا بڑا کام نہیں ہے، اس لیے کہ جو فرسٹ ٹیم ہے وہ ٹاپ میں مزید چلی جائے گی اگر جیت گئی، اور ہارنے والی ٹیم جو ہے وہ اس کے برابر آ جائے گی. ٹھیک، یعنی لاہور اور ملتان کے حوالے سے کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. خاص فرق نہیں پڑے گا. سیکنڈ نمبر پہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے میچ کے اندر اس سے زیادہ اہمیت ہے کہ جو پشاور زلمی اور اسلام آباد ہے، وہ اسلام آباد اور پشاور زلمی اپنے میچ کو کیسے کھیلتے ہیں، کیونکہ پشاور زلمی اور اسلام آباد کی ہی نمبر پہ 3rd اور 4th کا فیصلہ ہوگا. البتہ ملتان کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ آج 2 کپتانوں کا مقابلہ ہے عوام کی شائقین کے لحاظ سے، کہ آیا لاہور کا کپتان جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کرتا ہے بہترین کپتانی کر کے ملتان کے خلاف، یا رضوان جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ میں کپتانی کروں، اگر ہمارا بھائی چھوٹا جو ہے یا ہوتا برابر کا بھائی ہو بابر کہ وہ ہٹے تو میرا نمبر آئے. اس پر کپتانی کی صرف اگر آپ کہیں تو تھوڑا ہو سکتی ہے، باقی میچ برابر ہے. ٹھیک ہے، آپ بتائیے نا پہلے آپ کی کون سی فیوریٹ ٹیم ہے آج، لاہور یا ملتان؟ ملتان کیوں، کیا وجہ آپ کو ملتان کی پسند ہے؟ اچھا اس وجہ سے، رضوان کی وجہ سے. ٹھیک ہے، تو پرسنلی آج آپ ملتان کے ساتھ جائیں گے، کوشش آپ کی کہ ملتان جیتے. اچھا فرحان فرید صاحب سے ایک سوال میں اسی حوالے سے پوچھنا چاہوں گی، آپ کیا سمجھتے ہیں آج کون سی ٹیم پریشر میں کھیلے گی؟ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی ٹیم پریشر میں کھیلے گی، کیونکہ لاہور نے تو یہ ثابت کر دیا کہ وہ بغیر راشد خان کے بھی 3 میچوں میں فتح حاصل کر چکے ہیں، اور ملتان نے بھی ثابت کر دیا کہ سوائے وہ لاہور کے خلاف ایک میچ میں اس طرح ہو گئے تھے، باقی ان کی پرفارمنس جو ہے اپنے شہر میں بھی وہ کراچی میں بھی بالکل برابر تھی. تو یہ تو اب لاہور کا اپنے ہوم گراؤنڈ پہ کھیل رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ان میں سے دیکھیں شاہین شاہ آفریدی اور وہاں احسان اللہ، وہ دونوں بہت اچھی گیندیں کر رہے ہیں. یہاں پر حارث ہیں اور وہاں پر جو ہے آفریدی ہیں عباس آفریدی، وہ بھی اچھی گیندیں کر رہے ہیں. اب مقابلہ ہوگا یہاں پر فخر زمان اور رضوان کس طرح کی پرفارمنس دیتے ہیں، ان کی کپتانی کس طرح ہوتی ہے آپس میں. لیکن جیت جو منیر بھائی نے کہا کاؤنٹ نہیں کرے گی، جیت بہت اہمیت کا حامل ہے اس میچ میں، کیونکہ اگر یہ میچ لاہور جیت جاتی ہے اور پہلی پوزیشن ایسی ہے کہ پہلی پوزیشن جیتنے والی ٹیم کو پہلے فائنل میں جاتی ہے اور اس کو ایک میچ ہارنے کا مارجن مل جاتا ہے. بہت بڑی ہوگی کہ جو ٹیم بھی پہلی پوزیشن بھی آئے گی تو وہ کم از کم اس یہ بہت بڑی بات پتہ کی آپ نے بات کی جو کسی کے بھی ذہن میں نہیں تھی. اس وقت فرحان فرید راجو صاحب اسی قسم کی پتہ کی باتیں گھر سے سوچ کے آتے ہیں. جی آج تیاری کے ساتھ آپ نے موقع نہیں دیا آج، لیکن آج اتنا موقع آپ کو دیا، اس سے زیادہ اگر موقع دوں گا تو باقی پارٹیسپینٹس کا پروگرام میں ہونا بیکار ہے. لیکن لاہور کنسسٹنٹلی 5 میچ جو ہے اپنے ہوم گراؤنڈ پر جیتا ہے، تو یقیناً ملتان کے لیے بڑا پریشر ہوگا. پریڈکشنز نہ لے لیں جی.
अब क्योंकि देखिए बस आज के मैच में जिस तरह बहुत इन्होंने अच्छी बात की, लाहौर आई कैन थिंक दे कैन बेयर विद अ मैच, बट शाहीन शाफरी डाइव ना लगाएं। डर लगता है जब वो डाइव लगाते हैं ना, डर लगने प्रेडिक्शन क्या, सबसे प्रेडिक्शन ले लेते हैं तीनों से जी। लाहौर कलंदर जी, लाहौर है वो चांस टू विन दिस गेम। मुल्तान भाई ये दो लोग मैं तो लाहौर के साथ हूँ। अच्छा, मैं तो लाहौर कलंदर को सपोर्ट करता हूँ। हमारे मतलब आज मुल्तान के लिए एक हमारे चैलेंज है, एडवर्टाइजर जो है वो उनके स्पॉन्सर हैं, तो हम कैसे देखिए हमारी अटैचमेंट जो है ना, हमारी अटैचमेंट सैलरी बेस्ड प्रेडिक्शन, हमारी अटैचमेंट मैरिट के साथ है, मैरिट हमारी अटैचमेंट। दिमाग तो जा रहा है आपका कराची और कोयटा का अगर मैच होता तो मैं बात करता, अदरवाइज तो लाहौर, मुल्तान नहीं लाहौर। मुझे जो मैरिट है वो मैरिट है, मैं अगर कुछ बनना है तो मैरिट पे चलना है आगे। ठीक है जी, चलें अब मेरे ख्याल में प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पर पहुंचता है। मैं चाहूंगा कि सहर जो है वो नाज़रीन से इजाजत लें जी। इंशाल्लाह नाज़रीन दोबारा कल फिर से हाजिर होंगे, इसी टॉपिक पर बात करेंगे, मैच के हवाले से ही बात करेंगे, PSL 8 के हवाले से बात करेंगे। और अब तक के लिए इतना ही, हम लोगों को दोनों को, सहर फातिमा को और बिल्कुल बिल्कुल। अब सहर आप लोगों से वादा करके जा रही है कल मौजूद होंगी, तो इसलिए मेरा काफी हद तक जो टेंशन है मैं बहुत सुकून में आ गया हूँ। कल सहर कम से कम यहाँ मौजूद होंगे, आप लोगों से वादा करके जा रही है। संडे का कमिटमेंट तो हुआ था हमारा। चले बहुत बहुत शुक्रिया, आप तमाम पार्टिसिपेंट्स का बहुत शुक्रिया, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।